السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. حضرات، آج کی رات آپ سے کچھ دیر خطاب کرنے کے لیے میں نے سورۃ الاحقاف کی ان آیتوں کا انتخاب کیا ہے جو ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئیں، اور انشاءاللہ آج کی تراویح میں بھی آیتیں پڑھی جائیں گی. ان آیتوں میں عہد نبوت کے ایک اہم واقعے کی طرف اشارہ ہے. واقعہ کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنات کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانا. اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے، چنانچہ کہا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. اے پیغمبر، یاد کیجئے اس گھڑی کو، اس وقت کو، جب ہم نے جنات کی ایک جماعت کو آپ کی طرف پھیرا جو قرآن سننے کے لیے آئے، جو قرآن سن رہے تھے. فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا، جب جنات وہاں پہنچے تو انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا خاموش رہو. فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، اور جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت ختم ہوئی، یہ سارے جنات اپنے قبیلے کی طرف داعی مبلغ بن کے لوٹے. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، اپنی قوم کے پاس جا کے کیا کہنے لگے؟ اپنی قوم کے پاس جا کے کیا کہنے لگے؟ کہنے لگے کہ انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، کہ ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کی گئی ہے، موسیٰ علیہ السلام کے بعد اتاری گئی ہے. مصدقا لما بین یدی، جو اپنے سے پہلے گزری کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. پھر انہوں نے اپنی قبیلے والوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے ہماری قوم کے لوگوں، اللہ کا داعی بلا رہا ہے، پکار رہا ہے، لبیک کہو. وآمنوا به، اس پہ ایمان لاؤ. یغفر لکم من ذنوبکم، وہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا. ویجرکم من عذاب علیم، اور المناک عذاب سے تمہیں بچا لے گا. دیکھیے اس واقعے کا سیاق، اہل علم یہ بتاتے ہیں کہ جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے اور قرآن کی وحی کا سلسلہ شروع ہوا، تو قرآن کی وحی چونکہ آسمان سے نازل ہوتی ہے، وحی کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان پہ فرشتوں کا سخت پہرہ بٹھا دیا. جبکہ ہمارے نبی کی بعثت سے پہلے، نزول قرآن سے پہلے، جنات بڑی آسانی سے آسمان پہ جاتے تھے اور وہاں فرشتوں کی باتیں آسانی سے سنتے تھے، بہت آسانی سے آسمان پہ ان کا آنا جانا بہت آسان تھا.
لیکن قرآن کا جب زمانہ قریب آیا، پیارے نبی کی بعثت قریب آئی، قرآن کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کا پہرہ بٹھا دیا. اب جنات کے لیے وہاں جانا اور بیٹھنا اور فرشتوں کی بات سننا آسان نہ تھا. جنات آپس میں، ان کو معلوم نہیں تھا کہ ایک نبی آئے ہیں، قرآن کی وحی نازل ہو رہی ہے. جب وہ جاتے تھے آسمان پہ معمول کے مطابق، تو پہلے کی طرح سے آسانیاں نہیں ہیں، پہرے ہیں، شہاب ثاقب ان کا پیچھا کر رہا ہے، انہیں جلا دیتا ہے جو بھی جن وہاں جا رہا ہے. تو جنات میں جستجو تھی کہ آخر زمین میں ایسا کون سا واقعہ رونما ہوا ہے، زمین میں ایسی کون سی تبدیلی رونما ہوئی ہے کہ جس کے سبب آسمان پہ اتنے سخت پہرے لگے ہیں. جنات کو ایک جستجو تھی، فکر مند تھے جنات. عین انہی دنوں یہ ہوا کہ جنات کا ایک قافلہ وادی نخلا سے گزر رہا تھا جو مکے کے قریب ہے، اور پیارے نبی وہاں نماز فجر میں قرآن پڑھ رہے تھے. صحابہ کو اس رات لے کر قرآن کی تلاوت کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرا گئی، وہیں رک گئے، وہیں رک گئے، قرآن سننے لگے. قرآن سن کر اسی وقت ایمان لے آئے، اور انہیں پتا چلا کہ اچھا یہ سبب ہے آسمان پہ جو پہرہ لگا ہے، سختیاں ہیں، یہ سبب ہے. اب انہیں سمجھ میں آیا، ایمان لا لیے، اور ایمان لانے کے بعد اپنے خاندان اور اپنے قبیلے کی جانب داعی اور مبلغ بن کر لوٹے یہ جنات. اس واقعے سے کئی باتیں معلوم ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، جن ایک مخلوق ہے، حقیقت ہے، وہ پائی جاتی ہے. یہ کیوں کہنا پڑ رہا ہے؟ سائنس کا دور ہے، سائنس کا زمانہ ہے، سائنٹیفک دور ہے. آج ہمارا یہ جو نئی نسل ہے، نیو جنریشن ہے، ہاں، جن باتوں کو سائنس نہیں مانتی ان باتوں کو یہ لوگ بھی نہیں مانتے. بس جیسے سائنس پہ ایمان لائے ہوں، سائنس جسے ایکسیپٹ کرے ہم بھی کریں، سائنس جسے نہ کرے ہم بھی نہ کریں. یہ عجیب ذہن ہو گیا لوگوں کا. سائنس جنات کو نہیں مانتی، جنات کو سمجھ بھی نہیں سکتی سائنس، جنات کو سمجھنے سے قاصر ہے. اس لیے سائنسدان جو ہے، دیکھیے جس شخص پہ جن سوار ہوتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس لے جائیے، کیا بولتے ہیں؟ کچھ سمجھ میں نہیں آتا بولتے ہیں، بس سائیکولوجیکل پرابلم ہے، جا کے کسی سائیکیٹرسٹ کو دکھا لو بولتے ہیں. حالانکہ کیا ہے، نہ کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہے، کچھ نہیں، جن سوار ہیں اس شخص پر. لیکن چونکہ سائنس مانتی نہیں ہے، تو میڈیکل سائنس بھی اس کو تسلیم نہیں کرتی جنات کو. ہاں، ڈاکٹروں میں جو اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں وہ بتا دیتے ہیں یہ کوئی روحانی مسئلہ ہے، جاؤ اپنے ان سے علاج کرا لو. تو جن ایک غیبی مخلوق ہے. قرآن نے کہا، انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہم، تم ان کو نہیں دیکھ سکتے مگر وہ تمہیں دیکھتے ہیں. جنات کو ہم نہیں دیکھ سکتے، جب وہ اپنی اصلی شکل میں ہے ہم نہیں دیکھ سکتے. اللہ نے کچھ ایسے نظام بنایا، ہاں وہ ہمیں دیکھتے ہیں، ہم انسانوں کو. وہ مسجد میں بھی ہوں گے، وہ گھر میں بھی ہوں گے، ہاں وہ دکان میں بھی ہوں گے، وہ گلیوں میں بھی ہوں گے، وہ سڑکوں میں بھی ہوں گے، وہ آزو بازو بھی ہوں گے، وہ ہمیں دیکھ رہے ہوں گے پر ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے. انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہم. ہاں اگر اللہ نے ان کو شکل بدلنے کی طاقت دی ہے، اگر وہ شکل بدل کر آ جائیں تو پھر ہم دیکھ سکتے ہیں. کتے کی شکل میں آیا، بلی کی شکل میں آیا تو ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن جب وہ اپنی اصلی شکل میں ہو تو کوئی نہیں دیکھ سکتا ان کو. قرآن کہہ رہا ہے، انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہم. دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے اس واقعے سے، جنات میں بھی مومن کافر سب ہوتے ہیں، اچھے برے، صالح بھی، متقی بھی، فاسق بھی، فاجر بھی.
جیسے انسانوں میں ہے بالکل ویسے ہی جنات میں بھی اچھے برے بھی پائے جاتے ہیں، اچھے بھی پائے جاتے ہیں برے بھی پائے جاتے ہیں. ہاں یہ اور بات ہے کہ شر کا غلبہ ان پہ زیادہ ہے، اچھے ان میں بہت تھوڑے ہیں، اکثر جو ہے وہ بہت برے ہیں، سرکش ہیں. ان میں جو سرکش ہوتے ہیں انہیں کو شیطان بولتے ہیں. شیطان کوئی الگ مخلوق نہیں، جن ہی کو شیطان بولتے ہیں، جن میں جو تکلیف دینے والا، ستانے والا، شرارت کرنے والا، نافرمان جو جن ہوتا ہے اسی کو شیطان بولتے ہیں. انہی میں سے ایک ابلیس، کانا من الجن، قرآن کہتا ہے کانا من الجن، ابلیس جنات میں سے تھا. تو پتا چلا کہ جنات میں بھی مومن بھی ہوتے ہیں، کافر بھی ہوتے ہیں. ایک اور مسئلہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جن بھی قانون شریعت کے پابند ہیں، جس طرح انسان قانون شریعت کا پابند ہے، حلال حرام، جائز ناجائز، اس کا لحاظ کرنا ہے زندگی میں، بالکل یہی پابندی جنات کے لیے بھی ہے. وہ بھی قانون شریعت کے پابند ہیں، ان کے لیے بھی ایمان لانا ضروری ہے. اب ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جو جنات پیارے نبی کے پاس آئے تھے اور جنہوں نے پیارے نبی کی تلاوت سنی تھی، پیارے نبی کا قرآن سنا تھا، یہ یہودی جنات تھے، یہودی تھے، موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے یہ. کیوں؟ جب قرآن سنے تو کیا بولے وہ؟ انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، آج ہم نے ایک نئی کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی توریت کے بعد نازل کی گئی ہے. اس سے اہل علم نے کہا کہ معلوم ہوتا ہے اس جملے سے کہ وہ شریعت موسوی کے پیروکار تھے، لگتا ہے. تو شریعتوں کے پابند وہ بھی ہیں، حلال و حرام، جائز ناجائز کی تمیز انہیں بھی رکھنی ہے. اس لیے یاد رکھو جنت اور جہنم یہ اور ساری مخلوقات کے لیے نہیں ہے، صرف اور صرف جنات اور انسانوں کے لیے. اس لیے کہ قانون شریعت صرف ان دونوں مخلوقات کے لیے ہے. اللہ نے آسمانی کتابوں کی شکل میں جو قانون شریعت نازل کیا اتارا ہے، یہ قانون شریعت صرف ان دو مخلوقات کے لیے، انسان اور جن. اور چونکہ قانون شریعت کے پابند ہیں، اس لیے جنت اور جہنم بھی انہی دونوں کے لیے. اور ساری مخلوقات جنت میں نہیں بھیجی جائیں گی، جنت میں نہیں ڈالی جائیں گی، جزا و سزا نہیں ہے. اچھی بات. ایک اور بات یہ معلوم ہوتی ہے اس واقعے سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمومی بعثت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے رسول آئے تھے دنیا میں، ان کا ایک مخصوص علاقہ ہوتا تھا، بس وہ رسول اسی علاقے کے لیے ہوتے تھے، ان کی ذمہ داری خالی اس علاقے والوں کی حد تک، اس سے آگے نہیں. عیسیٰ علیہ السلام ہیں، موسیٰ علیہ السلام ہیں، یہ سب وہ پیغمبر ہیں جو صرف اور صرف قوم بنو اسرائیل کے لیے بھیجے گئے. قوم بنو اسرائیل سے ہٹ کر زمین میں جو اور سارے انسان رہتے تھے، یہ ان کے مکلف نہیں تھے. لیکن پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت عمومی بعثت ہے، آپ ساری انسانیت کے لیے نہیں، ساری دنیا کے لیے بھیجے گئے کہ آپ پر ایمان لانا جہاں انسانوں کے لیے ضروری ہے، وہیں آپ پر ایمان لانا جنات کے لیے بھی ضروری ہے. جو جن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہیں لائے گا وہ کافر ہوگا. جس طرح آپ نے انسانوں کے بارے میں کہا، والذی نفس محمد بیدہ لا يسمع بی احد من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس امت کا کوئی یہودی نصرانی میرے بارے میں سنے، میری دعوت اس تک پہنچے اور ایمان لائے بغیر مر جائے تو وہ جہنمی ہے. یہ بات جہاں انسانوں کے لیے، وہیں یہ بات جنات کے لیے بھی ہے. جنات کے لیے ضروری ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانا.
وہیں ایک اور مسئلہ بھی معلوم ہوتا ہے. کیا مسئلہ؟ جنات میں رسول نہیں آئے، جنات میں پیغمبر نہیں آئے. نبوت اور رسالت کا سلسلہ جو چلا وہ انسانوں میں چلا. ہاں جنات انسانوں میں جو رسول آتے تھے ان پر ایمان لانے کے پابند تھے، ان کے لیے ضروری ہوتا تھا کہ وہ رسول کے پاس جائیں ایمان لائیں. ہاں اتنی بات ہے، جنات میں پیغمبر نہیں آئے کوئی، رسول نہیں آئے کوئی جنات میں سے، لیکن جنات میں دائی لوگ کافی پیدا ہوئے، دائی جو انسانوں کے رسول پر ایمان لانے کے بعد دائی اور مبلغ بن کے اپنے قبیلے میں جاتے ہیں اور اپنے قبیلے میں تبلیغ کرتے ہیں، اپنے قبیلے کو سمجھاتے ہیں. تو جنات میں دائی ہوتے ہیں، رسول نہیں ہوتے، مبلغ ہوتے ہیں ان میں، انبیاء نہیں ہوتے. اب دیکھو یہ جنہوں نے قرآن سنا تھا، قرآن کہتا ہے وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، قرآن سننے کے ساتھ ہی ایمان کیا لائے کہ فوراً دائی بن گئے، مبلغ بن گئے. وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جنات آگ سے بنے ہیں، آگ سے بن کر بھی آگ کا ڈر ان کے دلوں میں ہے، آگ سے ڈرتے ہیں وہ. ایسا نہیں کہ جنات تو آگ سے بنے ہیں ان کو جہنم کی آگ کیا جلائے گی، بالکل جلائے گی. ہم مٹی سے بنے ہیں، مٹی سے ہمیں مارا جائے، ہاں مٹی کا پتھر لے کے کوئی مارے تو مار لگے گا کہ نہیں. جنات آگ سے بنے ہیں، آگ میں اگر انہیں ڈالا جائے تو نارے جہنم انہیں جلائے گی، اور اس کا ڈر تھا ان کے دل میں. اسی لیے کہا وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ، اپنے قبیلے میں جا کے کہنے لگے ایمان لالو، ایمان لالو، ایمان لالو گے اللہ تمہیں جہنم کے المناک عذاب سے بچا لے گا. ایک بات، ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے اس واقعے سے کہ جنات سے دیکھو ہمیں ایک چیز سیکھنے کو مل رہی ہے، جو علم کی مجلسیں ہوتی ہیں، واعظ و نصیحت کی مجلسیں ہوتی ہیں، عبادت کے مقامات ہوتے ہیں، وہاں ادب کا لحاظ رکھنا چاہیے. شور، ہنگامہ، آواز بالکل نہیں. دیکھو یہ لوگ ابھی ایمان نہیں لائے، گزر رہے تھے، قرآن کی تلاوت ان کے کانوں سے ٹکرائی، فوراً رک گئے، اور رک کے آپس میں کیا کہا؟ انصتوا انصتوا، قرآن کہہ رہا ہے. ہر ایک جن دوسرے سے کہنے لگا خاموش رہو، خاموشی سے سنو، قرآن پڑھا جا رہا ہے، اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے، خاموشی سے سنو. مفسرین نے کہا یہ ادب ہے ان کا، قرآن کے ساتھ ان کا ادب، پیارے نبی کے ساتھ ان کا ادب. تو پتا چلا جب جنات جو ایک سرکش مخلوق ہے، ان کے سلجھے ہوئے لوگ جب اس قدر ادب کا لحاظ رکھتے ہیں، ہم انسانوں کو بدرجہ اولا بادب ہونا چاہیے. علم کی مجلسوں میں، واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں، ہاں نماز میں شور کرنا، ہنگامہ کرنا، چیخنا، چلانا، کسی بھی ہمارے رویے سے خلل ڈالنا، یہ ادب کے خلاف ہے، جو ایک مومن کو زیب نہیں دیتا. مسجد آتے ہوئے، واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں شریک ہوتے ہوئے، اس بات کا لحاظ رکھ کے آنا چاہیے ہمارے کسی بھی رویے سے، ہماری کسی بھی حرکت سے مجلس میں خلل نہ ہو جائے اور شرکائے مجلس کو تکلیف نہ ہو جائے. یہ ادب ہے، اس کا لحاظ رکھ کے آنا پڑتا ہے. بہرحال محترم بھائیو، اس موضوع سے تعلق رکھنے والی باتیں بہت ہو سکتی ہیں. یہ کچھ مختصر گفتگو تھی جو میں نے سورۃ الاحقاف کی آیتوں سے مستنبط ہونے والے احکام کو، مسائل کو سامنے رکھ کر جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو احکام قرآن کی صحیح فہم اور صحیح سمجھ نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.